अब अगर आपने ये फैसला कर लिया है कि आप अपनी दुनिया आप पैदा करेंगे, आप अपना कारोबार करेंगे, और आपने एक आइडिया भी मुंतखब कर लिया है कि जिसकी बुनियाद पे आप अपना कारोबार करेंगे, तो आपको ये करना है कि आप अपने ग्राहकों, अपने सारफीन तक कैसे पहुंच सकें। ये एक बहुत अहम मरहला है। इसी मरहले को सामने रखते हुए आज का प्रोग्राम हमने मुरतब किया है, जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि आप अपने सारफीन तक कैसे पहुंच सकें। आज का हमारा प्रोग्राम मार्केटिंग पे मुरतब किया गया है, यानी आप अपने सारफीन तक रसाई हासिल कैसे करेंगे। अपने सारफीन तक रसाई हासिल करने के अमल में चार उमूर बहुत अहम हैं। सबसे पहली चीज़, आपकी मसनूआत या खिदमात जो आप अपने ग्राहकों को बेचेंगे। दूसरी अहम चीज़, कीमत जिस पे आप इस माल को अपने ग्राहकों को बेच रहे होंगे। तीसरी अहम चीज़, मुहल्ले वकू या जगह जहां आप इस माल को लोगों तक बेचेंगे। और चौथी और आखिरी चीज़ कि आप इसकी तशहीर कैसे करेंगे, आप कैसे लोगों को बताएंगे कि इसके फ़वाद और खसूसियात क्या हैं। आपके मार्केटिंग के असूलों में सबसे पहली चीज़ आपकी मसनूआत या खिदमात हैं, जिन्हें इंग्लिश में प्रोडक्ट या सर्विसेज कहा जाता है। जब भी हम मसनूआत या खिदमात की बात करते हैं तो सबसे अहम चीज़ उनकी खसूसियात और फ़वाद हैं। चलिए देखते हैं कि खसूसियात में आपने क्या क्या करना है। आपको ये मालूम करना है कि आपकी मसनूआत की कौन कौन सी खसूसियात इम्तियाजी हैं, वो किस तरह आपके हरीफों की खसूसियात पर बरतरी रखती हैं, या उनकी नस्बत किस तरह अच्छी या कम कीमत पे बेची जा सकती हैं, और क्या ये खसूसियात उस मुकर्ररा कीमत की अहल भी हैं जिनका फ़ैसला आपने कर लिया है, जिस कीमत पर आप उनको बेचना चाह रहे हैं। और इसके साथ साथ किन खसूसियात ने आपकी मसनूआत को ज़्यादा पुरकशिश बना दिया है। आपको चाहिए कि आप अपनी मसनूआत या खिदमात का एक नाम मुंतखब करें, और एक अच्छा और आसान नाम मुंतखब करें जिसे लोग बड़ी आसानी से दोहरा सकें। उसके बाद अपनी शनाख्त कायम करने के लिए एक लोगो बनाइए, ताकि कल लोग आपको उस लोगो से पहचान सकें। मगर ज़रूरी नहीं कि आपको ये लोगो बनाना है अगर आप किसी गली या मोहल्ले में काम कर रहे हैं। हाँ, जो चीज़ बहुत अहम है कि अगर आप किसी चीज़ को बना रहे हैं और उसे लोगों तक पहुंचा रहे हैं, तो उसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। और सबसे अहम चीज़ कि आपकी मसनूआत या खिदमात दूसरी मसनूआत या खिदमात के हुजूम में एक मुनफरिद मुकाम रखती हों, या तो उनका मयार बहुत अच्छा हो या उनकी कीमत बहुत कम हो। ज़्यादा बेहतर यही है कि उसका मयार अच्छा हो। मार्केटिंग का एक और अहम असूल ये है कि आपके ग्राहक आपसे मसनूआत नहीं बल्कि मसनूआत के फ़वाद खरीदते हैं। तो आपका ध्यान इस तरफ होना चाहिए कि किस तरह आप अपनी मसनूआत या खिदमात से अपने ग्राहकों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़वाद पहुंचा सकें, उनको इस अमर से रूशनास करा सकें कि आपसे प्रोडक्ट या सर्विस ख़रीदने के बाद वो ज़्यादा फ़ायदे हासिल कर सकेंगे। आप अपने कॉम्पिटिशन के नस्बत उनको ज़्यादा फ़वाद मुहैया करेंगे। जिस तरह जब भी आप किसी शैम्पू का इश्तहार देखते हैं तो वो आपको घने और लंबे बाल दिखाते हैं, तो आपके जहन में ये बात आती है कि आप घने और लंबे बाल ख़रीद रहे हैं, आप शैम्पू नहीं ख़रीद रहे। इसी तरह जब आप कोई भी चीज़ बेचना चाहें तो लोगों को ये पैगाम पहुँचाएँ कि आपके उस चीज़ को ख़रीदने के बाद उनको फ़ायदा क्या हासिल होगा। जब आप ये फ़ैसला कर चुकें कि आपकी मसनूआत या खिदमात कौन सी होंगी, तो आपको उनके खसूसियात और फ़वाद पर नज़र रखनी है। और जब आप जान लें कि आपने चंद मखसूस खसूसियात और फ़वाद लोगों तक पहुंचाने हैं, तो ये भी अमर बहुत ज़रूरी है कि आप अपने प्रोडक्ट, अपनी मसनूआत या खिदमात को उस मायार का बनाएं जिसमें वो तमाम खसूसियात और फ़वाद आपके कस्टमरों या ग्राहकों तक पहुँच सकें। आपको ये जानना है कि आपका मेयार बेहतर हो। आपको इस अमर का ध्यान रखना है कि आपका खाम माल कम कीमत पे अच्छी क्वालिटी में कहीं से दस्तयाब हो, और आप उसको इस्तेमाल करते हुए अपने ग्राहकों तक फ़वाद और खसूसियात पहुंचा सकें। मार्केटिंग का एक अहम असूल ये भी है कि आप अपना माल ग्राहकों को किस कीमत पर बेचेंगे।
کیونکہ بعض لوگوں کے لیے کم قیمت بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے اور بعض لوگ بعض گاہک کوالٹی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ قیمتوں کا تعین کیسے کیا جائے؟ یہ ایک اہم سوال ہے جو ہر بزنس شروع کرنے والے کے ذہن میں ہوتا ہے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ایک بزنس شروع کرنے والا صرف اور صرف یہ دیکھتا ہے کہ اس کی لاگت کیا آ رہی ہے اور اس لاگت پہ وہ اپنا مارک اپ رکھ کے اس چیز کو بیچ دیتا ہے، لیکن یہ چیز ہمیشہ درست نہیں ہوتی، کیونکہ آپ قیمتوں کی لاگت کا تعین کرتے ہیں اور اس کے اوپر اپنا مارک اپ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے طریقے ہیں جس سے آپ اپنے مال کی قیمت کا تعین کر سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات جب لوگ اپنا مال مارکیٹ میں بیچتے ہیں تو وہ ڈسکاؤنٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ وہ کرتے کیا ہیں کہ وہ پہلے مال کو زیادہ قیمت پر بیچنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے بعد یکدم اس کی قیمت کم کر دیتے ہیں۔ تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آتا ہے کہ اس چیز کی قیمت کم ہو گئی ہے اور وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے دوڑ پڑتے ہیں۔ قیمتوں کے تعین یا پرائسنگ میں ایک اور اہم طریقہ نفسیاتی قیمت کاری یا سائیکولوجیکل پرائسنگ کہلاتا ہے۔ اکثر آپ جب جوتے خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ جوتوں کے دکاندار اپنی قیمتیں 100 سے کچھ کم رکھتے ہیں۔ 200 کا جوتا ہوگا لیکن وہ ہوتا 199 روپے کا ہے، 199 روپے کا بک رہا ہوتا ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ آپ 200 روپے ادا نہیں کر رہے، 200 سے کم کر رہے ہیں۔ آپ بھی اپنے کاروبار میں سائیکولوجیکل پرائسنگ یا نفسیاتی قیمت کاری کو لاگو کر سکتے ہیں۔ قیمتوں کے تعین میں ایک اور اہم طریقہ نفوذ قیمت کاری یا پینیٹریشن پرائسنگ کہلاتا ہے۔ جس وقت آپ ایک نئی منڈی یا نئی مارکیٹ میں جاتے ہیں تو آپ کم قیمت پہ اپنا مال بیچنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو نفوذ قیمت کاری کہتے ہیں۔ مگر کیا یہ طریقہ ٹھیک ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ آپ کے کمپٹیشن آلریڈی مارکیٹ میں اسٹیبلش ہو چکے ہیں، وہ اپنا وجود قائم کر چکے ہیں، وہ بہت سے پیسے کما چکے ہیں۔ تو جب آپ کم قیمت پہ کوئی مال بیچنے کی کوشش کریں گے تو وہ بھی اپنی قیمتوں کو کم کر لیں گے، اس کے بعد آپ کم کریں گے تو وہ اور کم کر لیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنا مال اس کی لاگت پہ بیچنا پڑے، اور آپ یہ نہیں چاہتے، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو بہت زیادہ نقصان ہونے کا اندیشہ ہے اور آپ مارکیٹ سے باہر ہو جائیں گے۔ ایک اور طریقہ متوازی قیمت کاری یا پیرلل پرائسنگ کہلاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے کمپٹیشن کے مطابق باقی لوگ جو آپ سے مقابلہ کر رہے ہیں ان کے مطابق اپنی پرائس رکھتے ہیں، اپنی قیمت ان کے برابر رکھتے ہیں، تاکہ لوگ چیزوں کو ان کے فوائد یا خصوصیات کی بنا پر خریدیں، نہ کہ ان کی قیمت میں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم چیز سکیمنگ پرائسنگ کہلاتی ہے، اور سکیمنگ پرائسنگ وہ پرائسنگ ہے جب آپ مارکیٹ میں جاتے ہوئے اپنی قیمت دوسروں سے زیادہ رکھتے ہیں، لیکن یہ آپ اسی صورت میں کر سکتے ہیں جس وقت آپ کا معیار آپ کی کوالٹی دوسروں سے بہتر ہے، یا آپ کسی انفرادی اچھوتے یا منفرد آئیڈیا کے ساتھ مارکیٹ میں قدم رکھ رہے ہوتے ہیں۔ قیمتوں کے تعین کے بہت سے طریقے ہم نے آپ کو بتا تو دیے، مگر آپ نے ان میں سے انتخاب کس کا کرنا ہے یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ آپ اپنے پروڈکٹ، اپنی مصنوعات اور اپنی خدمات کے بارے میں بہتر جانتے ہیں۔ آپ یہ زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ آپ کا مقابلہ کن سے ہے، وہ کس قیمت پہ مال کو بیچ رہے ہیں۔ کوشش کیجئے کہ آپ کم قیمت پہ اپنا مال نہ بیچیں، بلکہ اپنے مال میں کچھ ایسی خصوصیات اور کچھ ایسے فوائد شامل کر دیں کہ دوسرے آپ سے زیادہ قیمت پر مال خریدنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ایسا کرنا آپ کے کاروبار کے لیے مفید ہوگا، آپ کا مارجن بڑھ جائے گا، آپ کا منافع بڑھ جائے گا، اور آپ زیادہ منافع کے لیے ہی تو کاروبار کر رہے ہیں، تاکہ آپ زیادہ پیسے کما سکیں۔ مارکیٹنگ کا ایک اور اہم اصول جگہ یا محلے وقوع ہے، کا مطلب ہے کہ آپ کے بزنس میں یا تو گاہک آپ کے پاس اپنی چیزیں لینے کے لیے آ رہا ہے، یا آپ اپنے مصنوعات یا خدمات کو اس تک پہنچا رہے ہیں۔ دونوں صورتوں میں یہ بہت اہم ہے کہ گاہک کے لیے آسانی ہو۔ اگر گاہک آپ کے پاس اپنا مال لینے کے لیے آ رہا ہے تو اس امر کا دھیان رکھیں کہ کیا وہاں پارکنگ کی سہولیات میسر ہیں، اور اگر آپ کسی چھوٹی گلی یا محلے میں کام کر رہے ہیں تو اس امر کا دھیان رکھیے
کہ کیا وہ آسانی کے ساتھ آپ تک پہنچ سکتا ہے، وہ کن کن اوقات میں آپ تک پہنچ سکتا ہے، اور اس کے لیے آسانی کن اوقات میں آپ تک آنے میں ہے۔ اسی طرح اگر آپ اپنی چیزوں کو اپنے گاہکوں تک پہنچا رہے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا آپ مؤثر طریقے سے چیزوں کو ان تک پہنچا سکتے ہیں، کیا اس میں ان کو زیادہ لاگت تو نہیں آئے گی، اور اگر آپ کو لاگت آئے گی تو آپ اس لاگت کو کم سے کم کیسے رکھ سکتے ہیں۔ مال کی نمائش اور سٹوریج کسی بھی کاروبار میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنے مال کو نمایاں جگہ پر کرینے سے آویزاں کریں تو اس سے آپ کے گاہکوں پر بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔ اسی طرح وہ مال جو دکان میں آویزاں نہیں کیا گیا اس کو بحفاظت سٹوریج کرنا بھی بہت اہم ہوتا ہے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کے فوائد کیا ہیں۔ جب آپ مال کو اچھی جگہ پہ نمایاں طور پر آویزاں کرتے ہیں تو وہ مال آپ کے گاہک کو بآسانی نظر آ جاتا ہے۔ اس سے آپ مضبوط اور مشکل سے ضائع ہونے والی اشیاء کو جلد خراب ہونے والی اشیاء سے علیحدہ کر سکتے ہیں۔ آپ کو مال صاف کرنے، جھاڑنے اور ان کو ترتیب سے رکھنے میں آسانی ہوتی ہے، اور یہ آسانی صرف آپ کی آسانی نہیں ہے بلکہ آپ کے گاہکوں کو بھی آسانی ہے، کیونکہ ان کو اشیاء فروخت نفیس اور پرکشش نظر آتی ہیں۔ یہ چیزیں آپ کے گاہکوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں اور گاہک اس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ آپ کی بکری بڑھتی ہے جس سے آپ کے کاروبار کا منافع بھی بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح چیزوں کو سٹوریج کرنے کا عمل بھی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اگر آپ اپنی چیزوں کو سٹور کر لیں، انہیں محفوظ کر لیں، تو یہ گلنے سڑنے سے، ضائع ہونے سے اور چوری ہونے سے بچ جاتی ہیں، اور آپ بآسانی یہ شمار کر سکتے ہیں کہ کتنی اشیاء باقی ہیں اور آپ کو کب نیا مال لانے کے لیے منڈی میں جانا ہے۔ ان چیزوں کا ضرور دھیان رکھیے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کے کاروبار کی ترقی کی ضمانت عطا کرتی ہیں۔ مارکیٹنگ کا چوتھا اور بہت ہی اہم اصول یہ ہے کہ آپ کس طرح اپنے گاہکوں کو یہ بتائیں کہ آپ مارکیٹ میں موجود ہیں، اور اسے تشہیر کہا جاتا ہے۔ انگلش میں اس کو پروموشن کہتے ہیں۔ پروموشن یا تشہیر کے بہت سے طریقے ہیں۔ زیادہ تر طریقوں میں آپ کو پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے۔ جب آپ کسی چھوٹے کاروبار کو شروع کرتے ہیں تو آپ کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ تشہیر میں آپ کی لاگت کم سے کم ہو اور آپ زیادہ مؤثر طریقے تک لوگوں تک پہنچ سکیں۔ بہت سے ایسے کام ہیں جن کے ذریعے آپ لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ آپ کے گاہکوں تک پہنچنے کے آپ کے پاس کون کون سے طریقے ہیں۔ میڈیا کا استعمال، اخبارات، ریڈیو، ٹیلی ویژن پر اشتہارات بہت آسان ہیں، لیکن ان کے لیے بہت قیمت لگانی پڑتی ہے، بہت لاگت آتی ہے۔ اگر آپ ایک چھوٹا کاروبار شروع کر رہے ہیں تو آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آپ کو اس کی ضرورت ہے یا نہیں۔ آج کل کیبل ٹی وی کا دورہ ہے، ایون چھوٹے شہروں میں بہت سے ٹیلی ویژن اسٹیشن چل رہے ہیں، لوکل ٹی وی، اور اس پہ اشتہارات مؤثر بھی ہو سکتے ہیں اور کم قیمت بھی۔ لیکن آپ کو یہ جاننا ہے کہ کیا واقعی آپ کو میڈیا کا سہارا لینے کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اگر آپ ایک چھوٹا کاروبار کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ایک بل بورڈ یا سائن بورڈ آپ کے لیے کافی ہو۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو لوگوں تک ذاتی طور پہ جانا ہو اور انہیں بتانا ہو کہ آپ کی پروڈکٹ، آپ کی مصنوعات یا خدمات میں کون کون سے فوائد یا خصوصیات پوشیدہ ہیں۔ جب ان کو پتہ چلے گا تو وہ خود ہی دوڑے چلے آئیں گے۔ یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کی قیمت، اس کی لاگت کم سے کم ہو، لیکن آپ زیادہ تر لوگوں تک پہنچ سکیں، اور وہ کون سے لوگ ہیں جن تک آپ کو پہنچنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ ٹی وی دیکھ رہے ہیں آپ کو ان تک پہنچنا ہی نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ کو ٹی وی پہ اشتہار دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ فیصلہ آپ کا پروڈکٹ، آپ کی مصنوعات اور خدمات کریں گی کہ آپ کی وہ کیا خصوصیات اور فوائد رکھتی ہیں اور کن لوگوں کے لیے رکھتی ہیں، اور ان لوگوں تک پہنچنے کا مؤثر ذریعہ کیا ہے۔ آپ ایسا پروڈکٹ متعارف کرانے جا رہے ہیں جو صرف بزنسز میں استعمال ہوتا ہے، تو آپ کو شاید ذاتی طور پہ جانا پڑے، ان کے دروازے کھٹکھٹانے پڑیں اور ان کو بتانا پڑے کہ آپ کی مصنوعات ان کے لیے کیا فوائد لے کر آ سکتی ہیں۔ اگر آپ ایک گلی یا محلے میں کام کر رہے ہیں
تو آپ کو شاید کسی بھی اشتہار کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اپنا آپ بہتر طریقے سے پہنچانا ہے، آپ کو اپنا معیار بہتر بنانا ہے تاکہ لوگ ایک سے دوسرے تک آپ کی بات پہنچائیں، آپ کے محلے دار، آپ کے دوست لوگوں تک آپ کو متعارف کرائیں۔ تو تشہیر تو ضروری ہے، لیکن تشہیر میں اس امر کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے کہ لاگت بہت زیادہ نہ ہو اور آپ مؤثر طریقے سے صرف ان لوگوں تک پہنچ سکیں جو آپ کے ممکنہ گاہک ہو سکتے ہیں۔ آج کے اس پروگرام میں ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ اپنے مال کو گاہک تک پہنچانے کے لیے اس کو آگاہ کیسے کیا جائے، اس کی مارکیٹنگ کیسے کی جائے، اور اس میں چار بہت اہم اصولوں سے واقفیت حاصل کی۔ پہلا اصول ہے پروڈکٹ، یعنی آپ کی مصنوعات یا خدمات جو آپ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ اور یاد رکھیے کہ ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ آپ کو اپنے مصنوعات یا خدمات کا انتخاب کرتے ہوئے بہت احتیاط کرنی ہے، آپ کو اس فیصلہ کرنے کے لیے وقت درکار ہے، وہ وقت لیجئے اور جب آپ فیصلہ کر لیں تو پھر اس پہ قائم رہیں۔ مارکیٹنگ کا دوسرا اصول قیمتوں کا تعین ہے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، ضروری نہیں کہ آپ کم قیمت پہ اپنا مال بیچ رہے ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے مال کی کوالٹی دوسروں سے بہتر ہے یا اپنے منہ سے بولتی ہے، اس لیے آپ قیمت زیادہ بھی رکھ سکتے ہیں، آپ نفسیاتی قیمت کاری بھی کر سکتے ہیں، آپ نفوذی قیمت کاری بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کاسٹ پلس قیمت کاری بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کا مال کس قیمت پہ آپ کا گاہک خریدنے کے لیے تیار ہوگا۔ مارکیٹنگ کا جو تیسرا اہم اصول آج ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا وہ ہے اس کی پلیسمنٹ، محلے وقوع یا جگہ یا اس کی تقسیم کاری۔ آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ کے گاہک کے لیے زیادہ سے زیادہ آسانی ہو، چاہے آپ اپنا مال اس تک پہنچا رہے ہیں یا وہ آپ سے آپ کا مال خریدنے کے لیے آ رہا ہے، دونوں صورتوں میں گاہک کے لیے آسانی آپ کے مال کو کی فروخت میں اضافے کا باعث بنے گی۔ اور چوتھی اور آخری چیز اس کی تشہیر ہے، اور تشہیر کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جو دوسرے کر رہے ہیں وہی آپ بھی کرنا شروع کر دیں، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے کسٹمر، آپ کے گاہک کون ہیں، کیا کرتے ہیں، اور کس طرح مؤثر طریقے سے کم لاگت پہ آپ ان تک پہنچ سکتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ میڈیا کا سہارا لیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے، یہ اس چیز پہ منحصر ہے کہ آپ کس چیز کو بیچ رہے ہیں، کہاں بیچ رہے ہیں، کس کو بیچ رہے ہیں، اور آپ نے ان کے دلوں میں گھر کیسے کرنا ہے۔ آپ نے اپنا کاروبار یا تو شروع کر دیا ہے یا شروع کرنے والے ہیں، دونوں صورتوں میں ایک اچھا مارکیٹنگ پلان مرتب کریں۔ اگر آپ اس کے بارے میں مزید پڑھنا چاہتے ہیں تو سمیڈا کی ویب سائٹ پہ اور بھی مٹیریل موجود ہے، آپ وہاں www.smeda.org.pk پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔